मोहतरम सामीन, हदीस परस्त फ़िरका एक क्या सारे मुस्लिम उम्मत के टोटल फ़िरके हदीस परस्त हैं। सब हदीस पर वो फ़िरके बने हैं। तो सब का एतराज़, ख़्याल, नज़रिया आपस में मिलता जुलता है। सो ख़ुद मेरे साथ एक अहल हदीस ने बहुत गुस्से में बहस किया और बहुत तैश में आकर फरमाया कि कुरान के अंदर अशहुर हुरम जो 4 माह हराम हैं, इनका कहीं ज़िक्र नहीं है, ये सिर्फ़ हदीस से मिले हैं। उस प्रोफेसर साहब ने ये फरमाया, इतना फरमाया बस। वरना कुरान की बात जो है उसने की वो सच्ची है कि उसमें नाम महीनों के नहीं बताए गए कि फ़लाँ महीना हज का है। सही नहीं बताए, हम भी कहते हैं, हम भी मानते हैं। आगे की बात ये है कि हों भी क्यों, वो नाम हों भी क्यों। वो मसला ये है कि अशहुर हुरम ये लड़ाइयों से ताल्लुक़ रखते हैं, जंगों से ताल्लुक़ रखते हैं। बादशाह कौमों के फ़ैसले करता है। हर कौम के अंदर जो कबायली जंग होती है, उन कबीलों के फ़ैसले करने के बाद बादशाह उनके ऊपर ये आर्डर जारी करता है कि मेरे फ़ैसले के बाद अब तुम्हारी सीज़ फायर हो गई, तुम्हें आपस में लड़ाई 4 माह बंद रखनी है, कोई किसी के साथ न लड़े। तो अब इस फ़ैसले का ताल्लुक़ 4 माह का इतलाक़ उन 2 कौमों से होगा जिनकी आपस में लड़ाई हुई थी और उनका फ़ैसला बादशाह ने किया। उनके लिए 4 माह उस फ़ैसले की तारीख़ से, फ़ैसले के दिन से शुरू होंगे, जब तक जाकर 4 माह पूरे हों। फ़ैसला मार्च में हुआ है तो फिर उसकी तारीख़ से अप्रैल, मई, जून, जुलाई तक 4 महीने होंगे। अगर फ़ैसला जून में हुआ है तो फिर जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक होंगे ये 4 महीने। तो बादशाह के फ़ैसले करने वाली तारीख़ से उन 4 महीनों का शुमार होगा। इसी तरह अगर किसी का जनवरी में फ़ैसला हुआ है, बादशाह ने फ़ैसला किया, स्लो किया, जाओ अब अपने वतन में रहो, एक दूसरे के साथ 4 महीने तक तुम पर बंदिश है। अगर तुमने लड़ाई की तो एक जुर्म है तुम्हारे आपस में लड़ने का, एक जुर्म है मेरे हुक्म के इनहराफी का, नाफरमानी का। डबल केस तुम पर चलाया जाएगा। तो शुमार उन 4 का जनवरी से किया जाएगा। ये एक अक्ल में आने वाली बात है कि कुरान उन नाम को मुतय्यन क्यों करे। अल हज अशहुरुम मालूमात, हज जो हैं वो 4 माह, कई माह। अशहुर जमा का सीगा है, शहर महीने, 1 महीने को कहते हैं। अशहुर कम से कम 3 माह। लेकिन बादशाह जब फ़ैसले करेगा तो फ़ैसले के दिन से उन 2 कौमों के बीच में 4 माह शुमार होंगे। फ़र्ज़ करो बादशाह ने फ़ैसला किया है, वो फ़ैसला है हिंदुस्तान और बंगाल का, तो उनके फ़ैसलों का, हिंदुस्तान और पाकिस्तान का, उनके फ़ैसलों का दिन जो है फ़ैसले की तारीख़ से 4 महीने शुमार किए जाएंगे। एक बादशाह का फ़ैसला है जिसका ताल्लुक़ जर्मन से है, जिसका ताल्लुक़ फ्रांस से है, जिसका ताल्लुक़ रशिया से है। अब उनके लिए जब फ़ैसले की तारीख़ 4 महीने की शुमार की जाएगी तो वो तारीख़ जुदा होगी। जो हिंदुस्तान पाकिस्तान का फ़ैसला बादशाह ने किया उसकी तारीख़ जुदा थी, तो 4 महीने उसके उनकी तारीख़ के हवाले से गिनती किए जाएंगे। और दूसरे मुल्कों, दूसरी कौमों के झगड़ों का फ़ैसला उन फ़ैसले की तारीख़ से गिनती शुमार की जाएगी, तो वो भी जुदा हो गया।
مانا کہ 4 مہینے بھی ہر قوم کے، ہر 2 قوموں کے، ہر لڑے ہوئے 2 فریقوں کے جدا جدا ہیں، سب کے لیے وہ عقل کی بات ہے، جیسے کوئی کٹھن مسئلہ تو ہے ہی نہیں ہے۔ تو بات تو میں نے شروع کی تھی کہ میرے ساتھ ایک محترم پروفیسر صاحب لڑ پڑے تھے کہ کہاں ہیں قرآن میں 4 مہینے، یہ مہینے صرف حدیث میں ہیں کہ شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج، محرم، یہ 4 مہینے ہو گئے، یہ حدیث نے بنا دیے ہیں۔ کسی نے رجب اور شوال سے ذوالحج تک کہا ہے، کسی نے کیسے وہ مقرر کر دیے۔ اصل بات یہ ہے کہ حدیث کا سبجیکٹ ہے ہی اسی واسطے بنایا گیا کہ قرآن کو حکمرانی کا کتاب نہ مانا جائے، یہ لکیر کا فقیر کتاب تسلیم کیا جائے۔ اس کے اندر جو مہینے حدیث نے بتا دے ہمیشہ وہی رہیں گے، کوئی لڑائی کے فیصلوں کی بات نہیں ہے، بادشاہ کے پاس آ کر کے فیصلے لینے کا معاملہ علم حدیث کے اندر ہے ہی نہیں، اسی لیے یہ اشکال ہے۔ تو میں اس پروفیسر صاحب کو عرض کروں گا کہ تم نے تو بخاری بھی اچھی طرح نہیں پڑھی۔ بخاری کی ایک حدیث ہے جو کتاب المناسک کے اندر واقع ہے، اور کتاب المناسک کا باب نمبر 997 ہے، اور اس کی حدیث 1471 ہے۔ اس حدیث کے اندر ایک عبارت ہے آخری حصے میں جو میں آپ کے خدمت میں پیش کروں گا۔ قال اللہ تعالیٰ ذالک لمن لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام واشہر الحج التی ذکر اللہ تعالیٰ فی کتابہ شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج، فمن تمتع فی ہذہ الاشہر فعلیہ دم او صوم والرفث الجماع والفسوق المعاصی والجدال المراء۔ یہ ہے حدیث کا آخری حصہ، جس کے اندر حدیث کے راوی لوگ بتاتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ جس کے اہل حاضر المسجد الحرام وہ حج کی جگہ پر نہ ہوں تو ان کے لیے اشہر حج وہ ہیں جن کو ذکر کیا ہے اللہ نے فی کتاب ہی، اپنے کتاب کے اندر۔ اللہ نے اشہر حرم، مہینے حرام، اپنے کتاب میں ذکر کیے ہیں، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج، فمن تمتع فی ہذہ الاشہر فعلیہ دم۔ اب آگے لمبی چوڑی بات میں نہیں کر رہا، میں سوال کر رہا ہوں کہ اس عبارت کے حوالے سے بخاری نے تو قرآن کی بات قرآن کے اوپر تھوپ دی کہ اس کے اندر حرام کے مہینے لکھے ہوئے ہیں، واقع ہیں، اور مہینے بھی بتا دیے۔ حج کے مہینے وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں بیان کیے ہیں، شوال، ذوالقعدہ، یہ ترجمہ ہے اس حدیث کا، اور ذوالحج، جس نے ان مہینوں میں عمرہ کیا اس پر قربانی واجب ہے، یا روزہ، اور رفث سے مراد جماع ہے، فسوق سے مراد گناہ، اور جدال سے مراد لوگوں سے جھگڑا کرنا ہے۔ یہ حدیث کا آخری حصہ ہے۔ اب وہ پروفیسر صاحب اگر سن لیں میری یہ درس کی بات تو بتائیں کہ بخاری نے تو قرآن کے حوالے سے کہہ دیا کہ قرآن میں یہ مہینے حج کے لکھے ہوئے ہیں، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحج، لیکن یہ بھی جھوٹ ہے۔ جھوٹ تو ہے ہی، کیونکہ بادشاہ کی مرضی ہے کسی کا فیصلہ کب کرے، کسی کا فیصلہ کب کرے، فیصلے کے بعد وہ شمار ہوں گے، اس لیے ان کا ابھی کوئی نہیں بتا سکتا کہ یہ اس قوم، ٹکری ہوئی قوم کا جو ہے مہینہ حرام کہاں سے شروع ہوگا۔ تو یہ بات سارے اہل حدیث لوگ کہتے ہیں کہ قرآن میں اشہر حرم نہیں ہیں، علم حدیث میں ہیں،
سو قرآن ناقص ہے، اس کو نہیں سمجھا جا سکتا سوائے علم حدیث کے۔ سو علم حدیث آپ کو مہینے حرام بتا رہی ہے۔ تو اب بتاؤ کہ یہ تمہاری بخاری نے تو مہینے حرام یہ بھی لکھ دیا کہ وَأَشْهُرُ الْحَجِّ الَّتِي ذَكَرَ اللَّهُ تَعَالَى فِي كِتَابِهِ، مہینے حج کے وہ ہیں جو اللہ نے اپنے کتاب میں ذکر کے۔ تمہارا بخاری تو کہہ رہا ہے کہ کتاب میں موجود ہیں، لیکن وہ بھی نہیں ہے۔ یہ بات جو بخاری نے کہی ہے کہ اللہ نے اپنی کتاب میں لکھے ہیں شوال ذوالقعدہ، ہے ہی نہیں، یہ جھوٹ ہے بخاری کا۔ سارے قرآن میں شوال کا نام نہیں ہے، سارے قرآن میں ذوالقعدہ کا نام نہیں ہے، سارے قرآن میں اس تسلسل میں ذوالحج بھی نہیں ہے۔ تو بخاری نے جھوٹ تو کہا، لیکن اس جھوٹ کو ثابت کرنے والے اہل حدیث لوگ مہربانی کر کے ثابت کریں قرآن سے یہ نام شوال دکھائیں سارے قرآن میں، نہیں تو خود بجائے فرانس کے اور ڈنمارک کے، ناروے کے بخاری پر تبرہ کریں کہ اس نے قرآن پر جھوٹ کہا ہے۔